प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का हमारा मौजू है मुनासिब लफ्ज तलाश करके खाली जगह पूरी कीजिए। सवाल नंबर 5, सफ़र नंबर 40, राखी का त्यौहार, यानी इस सबक का सवाल नंबर 5, सफ़र नंबर 40, 41। प्यारे बच्चों, सवाल नंबर 5, मुनासिब लफ्ज तलाश करके खाली जगह पूरी कीजिए। टाचो जिगरो सोन सवाल छ मुनासिब लफ्ज करू तलाश, खाली जाय करू पूर। यानी अस औरे दित जवाब जवाब दित, मगर दो जवाब मज वुचन सही कुछ मुनासिब कुछ युस मुनासिब यह बरन खाली जाय मज। यानी मुनासिब लफ्ज करू तुम तलाश, लफ्ज दित प्रत कुन पार्टस और लफ्ज दित वुचन इमो मज कुछ मुनासिब। यानी पार्ट नंबर 1, उसने मोहन की डैश डैश पर राखी बांधी, कलाई गर्दन। यानी तमस क्या उसने मोहन की तमस लज मोहन सनिस कत कलाई पे कि गर्दन पे राखी। यानी तम गंड कम इशारे कस कुन मोहन सज बेन कुन। यानी मोहन सज बेन हसा गंड कलाई पे गंडना कि गर्दन पे गंडन राखी। वन तो तुम राखी गर्दन पे गंडन कि हसिस पे गंड कलाई पे गंड। शाबाश, कुछ मुनासिब दिल गो अत मुनासिब कलाई। यानी उसने मोहन की कलाई, उसने मोहन की कलाई पर राखी बांधी। यानी तल क्या कलाई कि गर्दन गर्दन गलत गो। मुनासिब कुछ मुनासिब लफ्ज कलाई। यानी उसने मोहन की कलाई पर राखी बांधी। वो गो ये जुमला टचो जिगरो ये खाली जाए गई मुकम्मल, क्या अत लोग मुनासिब लफ्ज। इसी तरह इसका दूसरा पार्ट है, उषा ने मोहन के माथे पर डैश डैश लगाया, तिलक रंग जिच दित। यानी तम हसा लगो मोहन सद कम उषा नसा लगो, उषा मोहन बे उषा नसा लगो मोहन सदस डेकस पे रंग कि तिलक। तिलक क्या गो टीका। तम लगाया तम सदस डेकस पे टिक कि तम लगाया तमिस रंग। शाबाश, तेल यह मुनासिब। उषा ने मोहन के माथे पर तिलक लगाया। क्या लगाया? तिलक कि रंग लगाया, लिहाजा अत मुनासिब तिलक। उषा ने मोहन के माथे पर तिलक लगाया, रंग इसने कि अत तिलक गो। वो गो ये मुनासिब लफ्ज लागन सतन खाली जाए ठीक। तीसरा, रानी ने ये राखी बेचकर आपको अपना डैश डैश बनाया, भाई दोस्त। राखी ने रानी ने राखी बेचकर आपको अपना डैश डैश बनाया। रानी से बेच राखी पन तो बनौन पन क्या दोस्त ताकि भाई भाई। क्या राखी कंस गढ़ तिथ पे मान यह गो अमिस बूय। इसी तरह इसका चौथा है, यहाँ पर रस्म है कि बहन अपने डैश डैश की कलाई पर राखी बांधती है, भाई दीवर। दपा ये रिवाज, रस्म क्या गो? रस्म गो रिवाज। यहाँ पर रस्म है, ये रिवाज कि बहन अपने डैश डैश की कलाई पर राखी बांधे। बेन हसा पन्नस कस तानस पे राखी गंडान, अत या दीवर कि अत बाई। बाई गो बोय, दीवर क्या गो? दीवर वन कश पे द्रुज। यानी
مثال کے طور پر کن سات کن سات کیا پرت کنس یعنی گرس مز نوش اس تمس یہ خاندار سن بوے آنا تس ونان دیور گو یہ رسم یعنی یہ رواج ہسا کہ پرت کھانا بین ہسا پنس یعنی دریس لاگان کہ پنس بھائی سندس ہچس پہ سہ راکھی گنڈان نہ بائی گو یہاں پر رسم ہے کہ بہن اپنے بائی کی کلائی پر راکھی باندھتی ہے. ڈاکٹر جگرو یہ ژوٗرِم سوال. پوٗنٛژِم سوال مناسب لفظ کرو تلاش کھجائے گو ام سۭتۍ گو اَسہِ کیٛاہ مکمل یہ سوال یعنی اَسہِ کٔڑۍ مناسب لفظ کٔرۍ تلاش تو یہ بٔرۍ اَسہِ یِم خٲلی جاے تو خٲلی جاے بر سن یعنی ییٚلہِ اَسہِ مناسب لفظ کٔرمٕژ تو یہ گٔے اَسہِ یعنی یہ سوال نمبر 5 گو مکمل. بیٚیہِ وَنہٕ بہٕ اَکہِ پٲٹھۍ اس نے موہن کی کلائی پر راکھی باندھی گو گردن یہ کی کلائی. اوشا نے موہن کے ماتھے پر تلک لگایا رنگ اس ٹاٹا جگرو کی تلک. رانی نے یہ راکھی بیچ کر آپ کو اپنا بھائی بنایا. رانی سے سوز یہ راکھی تو بنون یہ پنن بوئی دوستن کی. یہاں پر رسم ہے کہ بہن اپنے بھائی کی کلائی پر راکھی باندھے. دپان یہ رواج ہسا کہ بین ہسا پنس بٲیس کلائی پہ کیا راکھی یعنی گنڈان. ام پتہ شیٚیِم سوال میں باسان یہ کرو تکیازِ یہ زیادہ ووکھ کی. یہ کیا سا سوال ہے مثال دے کر مذکر کے مقابلے میں اس کا مونس لکھی ہے. مثال دے کر مثال اور دت دپان اورس مذکر دت مذکر لکھو سا تھی کیا مونس لفظ. ٹاٹا جگرو تہ پتہ مذکر کت ونان. مذکر گو یس زن نرس ظاہر کرے. مونس گو سہ یس زن مادس ظاہر کرے. یعنی ٹاٹا جگرو یت پہ ونان یعنی مول تو موج سمجھا تھی بڑ بب تو نان سمجھا تھی. اتھے پہ ونان کیا کۄکُر تو کۄکر یعنی مذکر گو مول اتھے پہ بڑ بب اتھے پہ دان اتھے پہ لڑکہ یعنی اتھے پہ گو سہ اتھے پہ ہاپت اتھے پہ چھس یعنی ام گئی مذکر یعنی یم نر آسان یم ٹھوٗل تراوان کہ یم بچہ آسان دِوان کینٛہہ. تو اتھے پہ کیا یتھ اور مثال دِتھ یتھ مثال دِتھ دیور دیورانی. دیور کیا ونان کس دُرِس آسان یعنی کنس تہ نۄش آسان دُرُے مثال کے طور خاندار سُنٛد بوے تٔمِس چھِ ونان کیا دُرُے. اتھے پٲٹھۍ آسان دیور دیورانی گئی کیا. اتھے پٲٹھۍ بن کن دِتھ مذکر تو مونس وچھ اَسہِ اورے دِتھ راجا. راجاہس کیا ای مونس. لڑکا لڑکاہس کیا ای مونس. مرغا مرغاہس کیا ای مونس. مرد مردس کیا ای مونس. ام پتن اتھے ژورے دِتھ امہِ ژورو علاوٕ یُس مےٚ بیٚیہِ اتھے پٲٹھۍ مےٚ دادا داداہس کیا ای. نانا ناناہس کیا ای. بہن بہنس کیا ای. بیل بیلس کیا ای. شیر شیرس کیا ای. اتھے پٲٹھۍ وۄنۍ کیٛاہ لیکھو راجا ؤسِتھ راجا رانی. اتھے پٲٹھۍ لڑکا اتھ کیا ای لڑکی. اتھے پٲٹھۍ مرغا کۄکرس تُہۍ کیٛاہ ووٚنوٕ کۄکرِ مرغی. شاباش. اتھے پٲٹھۍ مرد مونِو تیٚلہِ کیٛاہ یتھ عورت. عورت گٔے زٔنۍ. شاباش. اتھے پٲٹھۍ چھُ دادا دادا کس ونان مٲلۍ سٕنٛدِس مٲلِس دادا دادی. اتھے پٲٹھۍ نانا نانا کس ونان ماجہِ ہٕنٛدِس مٲلِس. یہ بڑ بب یہ مگر یمس مٲلۍ بڑ ببس ونان دادا گو یس زن ماجہِ بڑ بب آسہِ تس ونان نانا نانا. تیٚلہِ کیٛاہ گوٚو نانی. اتھے پٲٹھۍ چھُ بہن تیٚلہِ گٔے اتھ بائی. اتھے پٲٹھۍ کیٛاہ چھُ بیل اتھ گٔے تیٚلہِ دادا تیٚلہِ گٔیس گاے. اتھے پٲٹھۍ چھُ شیر کس ونان سٕہس اتھ کیٛاہ یی تیٚلہِ شیرنی. کیٛاہ یِس شیرنی. اتھے پٲٹھۍ بہٕ زن لیکھٕ کیٛاہ اتھے پٲٹھۍ زن لیکھٕ بہٕ یہ ہاتھی. ہاتھی کس ونان ہسس اتھ کیٛاہ یی تیٚلہِ ہتھنی. کس کیٛاہ ونان ہتھنی کیٛاہ ونان ہسہِ آسان ہتھنی. وہ سمجھ تۄہہِ. ٹاٹا جگرو یِم ٲسۍ اَسہِ سوال نمبر 5 سوال نمبر 6. انشاءاللہ باقٕے سوال کرو أسۍ بیٚیِس سبقس منٛز.